इतर भी दे दीजिए और ये सब कुछ आप मुझे दे दीजिए जो जो भी चढ़ता है। तो आज मैं कहना चाहती हूँ कि मेरी अभी शादी हुई है आदिल खान दुरानी से, और पहली बार मैं दरगाह पर चादर चढ़ाना चाहती हूँ। मेरी दुआ कबूल हो, गरीब नवाज दरबार में मेरी माँ की तबीयत अच्छी हो जाए, मेरी शादी फले। ये मैं दुआ करती हूँ कि वहाँ पे सब लोग मेरी शादी के लिए दुआ करें। बस यही मेरी इल्तिजा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अज़ीज़ भाइयों और दोस्तों, आप सब जानते हैं कि मैंने कुछ दिन पहले अपने फेसबुक पेज पर एक पोस्ट किया था जिसमें मैंने ख़ुद ये बताया था कि राखी सावंत ने इस्लाम कबूल किया है और एक मुसलमान शख्स जिनका नाम आदिल खान दुर्रानी है उनसे निकाह किया है, और राखी सावंत ने बाकायदा काजी साहब के पास कलमा भी पढ़कर इस्लाम कबूल किया है। ये पोस्ट आप सब देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर, और आपने ऐसे बहुत सारे वीडियोस भी देखे होंगे। लेकिन इस वक्त एक और वीडियो राखी सावंत का वायरल हो रहा है जिसमें राखी सावंत ने ख़ुद ये बताया है कि वो अजमेर की दरगाह गरीब नवाज के पास जा रही है क्योंकि उनके माँ की तबीयत अभी ख़राब है, तो उनकी सेहत के लिए वो गरीब नवाज के पास जाकर दुआ कर रही है। और साथ ही उन्होंने बताया कि वो उनकी शादी की खैर व बरकत के लिए दुआ करने जा रही है। तो मैं राखी सावंत को बताना चाहता हूँ, गरीब नवाज सिर्फ़ अल्लाह है। हम गरीब है, हमको नवाजने वाला सिर्फ़ अल्लाह है। कुल हु अल्लाहु अहद, कह दो कि अल्लाह एक है। अल्लाहु समद, वो बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी का बाप है ना वो किसी का बेटा है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और उसके जैसा कोई नहीं है। इस्लाम में मूर्ति पूजा, बुत परस्ती, ये सब कुछ भी नहीं है। मैं राखी सावंत को बताना चाहता हूँ कि इस्लाम एक वाहिद अहद ऐसा दीन है जिसमें मूर्ति पूजा, बुत परस्ती को सख्ती से हराम करार दिया गया है। हराम। मूर्ति पूजा इस्लाम में नहीं है, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बैतुल्लाह के अंदर 360 बुत रखे गए थे। उनको पूछा जाता था, उनकी इबादत की जाती थी, उनसे दुआएं मांगी जाती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद बैतुल्लाह के अंदर जाकर उन बुतों को अपनी उस लाठी से गिराया और अपने सहाबा को हुक्म दिया कि इन बुतों को गिराओ, और नीचे बाहर उनको निकाला गया उसमें से। आप सब जानते हैं कि इस्लाम में कब्र परस्ती हराम है। मैं राखी सावंत को कहना चाहता हूँ कि वो कुरान और हदीस पर अमल करे। अगर वो कलमा पढ़कर इस्लाम कबूल कर चुके हैं, हम आपका इस्तकबाल करते हैं इस्लाम में। आपको जन्नत हासिल करने के लिए कुरान और हदीस को तर्जुमे से पढ़कर उस पर अमल करना चाहिए। यही सीधा रास्ता है जो जन्नत ले जाता है। इस्लाम में कहा गया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही मुस्लिम हदीस नंबर 2242, 2243 और सही मुस्लिम 2245 और सुन्नन निसाई 2032, इन हदीसों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है सहाबा से कि जहाँ कहीं भी कब्रें पक्की बनी हुई है उनको तोड़कर ज़मीन के बराबर कर दो। कब्रें पक्की बनाने की इजाज़त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं दी है। और आजकल कब्रों को पक्की बनाकर उनके पास मुजावर बैठते हैं, लोगों से चंदा लेते हैं, वहाँ पर चद्दरें चढ़ाई जाती है और चिराग लगाए जाते हैं। उन कब्रों का तवाफ़ किया जाता है और उन पर तागे बांधे जाते हैं, कुफलें लगाए जाते हैं और उनसे मन्नत और मुरादें मांगी जाती हैं। तो मक्का के मुशरिकीन का अक़ीदा भी यही था। मैं किताब से साबित करूँगा इंशाअल्लाह। ये किताब है सीरतुन नबवी, नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर लिखी हुई किताब है। इस किताब में मैं आपको पढ़कर सुना सकता हूँ। सीरतुन नबवी किताब का नाम है, पेज नंबर है 78। दौर जहालियत के मुशरिकीन बुतों के पास मुजावर बनकर बैठते थे, जैसे कि आज हमारे पास, जिसकी इजाज़त अल्लाह के रसूल ने हरगिज़ नहीं दी है दरगाह बनाने की, कब्रों को पक्की बनाने की, उनके ऊपर इमारतें तामीर करने की इजाज़त नहीं है इस्लाम में, लेकिन बनाकर वहाँ मुजावर बनकर बैठते हैं। मक्का के मुशरिक भी यही काम करते थे।
مجاور بن کر بیٹھتے تھے، ان کی پناہ ڈھونڈتے تھے، انہیں زور زور سے پکارتے تھے اور حاجت روا و مشکل کشائی کے لیے ان سے فریاد اور التجائیں کرتے تھے اور سمجھتے تھے کہ وہ اللہ سے ان کی سفارش کریں گے، ہماری مرادیں پوری کروا دیں گے۔ مکہ کے مشرک سمجھتے تھے کہ وہ بت جن کی وہ پرستش کرتے ہیں، وہ سمجھتے تھے کہ وہ ان کی اللہ سے سفارش کروائیں گے۔ کیا سفارش کروائیں گے؟ کس بات کی؟ کہ تم بہت نیک ہو، بہت متقی ہو، بہت پرہیزگار ہو، بہت اعلیٰ تقویٰ، بہت اعلیٰ کردار ہو۔ کیا اللہ کو تمہارے بارے میں پتہ نہیں ہے؟ اللہ کو تمہارے بارے میں سب پتہ ہے، کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں ہے اللہ کو۔ انسانوں کے پاس سفارش کی ضرورت پڑتی ہے کیونکہ وہ تمہیں جانتے نہیں ہیں، جو جانتے ہیں وہ لے جا کر آپ کی سفارش کرواتے ہیں۔ مزید سنیے، بتوں کا حج و طواف کرتے تھے، جیسے کہ آج ہمارے پاس درگاہوں کے پاس آپ دیکھ سکتے ہیں، جا کر ان درگاہوں کا طواف کیا جاتا ہے، جو کہ اسلام میں یہ چیز ہرگز نہیں ہے۔ مکہ کے مشرک بتوں کا طواف کرتے تھے، ان کے سامنے عاجز و نیاز سے پیش آتے تھے اور انہیں سجدہ کرتے تھے، جیسے کہ آپ درگاہ پر جا کر دیکھ سکتے ہیں کچھ ایسے مسلمان ہیں جو درگاہ پر سجدہ کرتے ہیں۔ یہی کام مکہ کے مشرک کیا کرتے تھے۔ اللہ نے انہیں مشرک کہا، مشرک، مسلمان نہیں، مشرک۔ اور آگے سنیے، آپ بتوں کے لیے نظر و نیاز قربانی پیش کرتے تھے، جیسا کہ آج آپ دیکھ سکتے ہیں درگاہوں کے پاس جا کر ان درگاہوں کے پاس نظر و نیاز پیش کیا جاتا ہے، قربانیاں کی جاتی ہے۔ قربانی کہ ان جانوروں کو کبھی بتوں کے پاس آستانوں پر لے جا کر ذبح کرتے تھے، جیسا کہ آج درگاہ کے پاس لے جا کر ذبح کرتے ہیں، یا دیگر غیر اللہ کے آستانوں پر لے جا کر ذبح کرتے ہیں، اور کبھی کسی اور جگہ ذبح کر لیتے تھے مگر بتوں کے نام پر ذبح کرتے تھے، جیسا کہ آج ہمارے پاس کہا جاتا ہے فلاں بابا کے نام سے یہ بکرا کاٹنے والے ہیں ہم، فلاں بابا کے لیے۔ بالکل اسی طرح کتاب میں پڑھ کر بول رہا ہوں، ذبح کی ان دونوں صورتوں کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا ہے۔ ارشاد ہے، یعنی وہ جانور بھی حرام ہیں جو آستانوں پر ذبح کیے گئے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے وہ سب جانور حرام ہیں جو آستانوں پر ذبح کیے گئے ہو۔ دوسری جگہ ارشاد ہے، یعنی اس جانور کا گوشت مت کھاؤ جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو۔ اللہ کے علاوہ کھانے پر یا جانوروں پر جس کسی کا بھی نام پکارا جائے وہ کھانا مسلمان کے لیے حرام ہے۔ آگے سنیے، بتوں سے تقرب کا ایک طریقہ یہ بھی تھا کہ مشرکین اپنی ثوابدید کے مطابق اپنے کھانے پینے کی چیزوں پر اپنی کھیتی اور چوپائیں کی پیداوار کا ایک خاص حصہ بتوں کے لیے خاص کر لیا کرتے تھے۔ اس سلسلے میں ان کا دلچسپ رواج یہ تھا کہ وہ اللہ کے لیے بھی اپنی کھیتی اور چوپایوں میں سے ایک حصہ، ایک پیداوار خاص کر لیتے تھے، پھر مختلف اصحاب کی بنا پر اللہ تعالیٰ کا حصہ تو ان بتوں کی طرف منتقل کر سکتے تھے، لیکن بتوں کا حصہ کسی بھی حال میں اللہ کی طرف منتقل نہیں کر سکتے تھے۔ تو میں بتانا یہی چاہتا ہوں کہ اسلام میں بت پرستی، مجاور بن کر درگاہ کے پاس یا کسی آستانے کے پاس بیٹھنا اور قبر کے اوپر عمارت بنا کر اور جو ہے چادر چڑھا کر پھول ڈالنا، اگربتی لگانا، ناریل پھونڈنا، ان کا طواف کرنا، یہ سب چیزیں اسلام میں نہیں ہیں۔ یہ چیزیں قرآن اور حدیث میں ہرگز نہیں ہیں۔ آپ کو یہ سب چیزیں قرآن اور حدیث میں نہیں ملے گی۔ تو اسی لیے میں راکھی ساونت سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ قرآن کو ترجمے سے پڑھے، جو بھی زبان وہ جانتی ہے، اور پھر حدیث کو پڑھے۔
حدیثوں میں آپ صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن ابن ماجہ، مسند احمد، مشکات، ریاض الصالحین اور بھی دیگر حدیث ہے، آپ ان کا مطالعہ کر سکتے ہیں، انہیں پڑھ کر اس پر عمل کریے، وہی سیدھا راستہ ہے۔ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے کہ بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے تھے، میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، اس میں سے صرف ایک جماعت جنت میں جائے گی۔ صحابہ نے پوچھا وہ جماعت کون سی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پہ ہوگا، جو اس راستے پر ہوگا وہی جنتی ہے، جو قرآن اور حدیث کو تھام کر اس کو پڑھ کر اس پر عمل کرتا ہوا اس راستے پر چلے گا وہی جنت کا مستحق ہے۔ باقی لوگ تو سب افسوس ہے ان کے اوپر کہ وہ لوگ جنت کے حقدار نہیں ہوں گے، کیونکہ اللہ رسول اور صحابہ کے راستے کو وہ لوگ چھوڑ چکے ہیں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ راکھی ساونت کو، ان کے والدہ کو اور ان کے شوہر کو سب کو صحت عطا فرمائے اور ہدایت عطا فرمائے اور توحید کی استقامت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہماری یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے، اس کو راکھی ساونت تک پہنچائیے، ہو سکتا ہے کہ ان کی اصلاح ہو جائے اور ان کی اصلاح کا سبب آپ اور میں بن جائے، اور انشاءاللہ آخرت میں یہی چیز ہماری نجات کے لیے کافی بھی ہو جائے۔ جزاک اللہ۔